جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي مولاي صل وسلم دائما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. حج اور عمرہ کے حوالے سے نئی اپ ڈیٹ ایک سامنے آئی ہے کہ جو صورتحال پوری عالم اسلام اور پوری دنیا میں چل رہی ہے کرونا وائرس کی وجہ سے, تو ایسی صورتحال میں بھی ایک اپ ڈیٹ آئی ہے سامنے کہ جس میں بتا دیا گیا کہ کسی قسم کی بکنگ انہوں نے فوری طور پر بند کر دی ہے. اب اگر اس میں دیکھا جائے تو اس میں انہوں نے بتا دیا ہے کہ تمام بکنگ, ایڈوانس بکنگ, کیونکہ اب تمام کنٹریز میں حج کی پالیسی کے مطابق تو ان سے پیسے لے لیے گئے اور تمام لوگوں کے نام آ بھی گئے ہیں اور اس کے بارے میں کام بھی ہو رہا ہے, فلائٹس کے بارے میں مکمل جو مذہبی امور اپنا کام کر رہی ہے. لیکن اب جو موجودہ صورتحال اس میں جو ایڈوانس بکنگ ہوتی ہے, خاص پر پرائیویٹ جو لوگ حج پہ جاتے ہیں, جو لوگ پرائیویٹ طور پر حج پہ جاتے ہیں یا سرکاری سکیم کے تحت بھی جاتے ہیں, تو ان کے لیے وہاں پہ ہوٹلنگ وغیرہ کی بکنگ کروانا ضروری ہوتا ہے. اس لیے ایک مراسلہ جاری کیا ہے گورنمنٹ آف سعودی عربیہ نے, کہ جس کے مطابق تمام جو بکنگ ہے, ہر قسم کی جو بکنگ ہے, حالات کے مطابق ہوٹلوں کی رہائش فوری طور پر بند کر دی گئی ہے اور کسی قسم کی بکنگ حج کے سلسلے میں یا عمرہ کے سلسلے میں نہیں کی جائے گی. یہ آج کی بڑی اپ ڈیٹ تھی حج اور عمرہ کے حوالے سے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.